کراچی سندھ نیٹورک کی جانب سے جبری گمشدگی کے خلاف سندھ نیٹورک کے کنوینر فقیر نثار مارفانی کی قیادت میں احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں شریک کارکنان نے سخت نعرے بازی کی۔ مظاہرین نے کراچی پریس کلب کے سامنے احتجاجی ریلی میں گمشدگی کے وارثوں نے سخت نعرے بازی کی۔ ریلی میں شریک وارثوں اور کارکنوں کے ہاتھوں میں پلے کارڈ اور بینر اٹھائے ہوئے تھے، جس پہ مختلف قسم کے نعرے درج تھے۔ اس موقع پہ گمشدگی کے وارثوں نے ون نیوز کو بتایا کہ باغی ساگر پوار، بیرو چیف، ون نیوز، کراچی۔